السلام علیکم. فزکس جے اہم ٹاپک انرجی یعنی توانائی بابت کچھ اہم جان کم کرنے کی صلاحیت کے انرجی یعنی توانائی چبو ہے. توانائی اساں کے مختلف سرگرمیوں کرنے میں کم ڈیندی ہے. توانائی جا کترائی قسم ہیں. حرکت کندر آبجیکٹس جی توانائی جن کے کائنیٹک انرجی چبو ہے, وہ توانائی جا ذخیرہ کئی ونے جن کے پوٹینشل انرجی چبو ہے. اچھو تو ایک ایک کرے مختلف توانائی بابت جان حاصل کریں. گریویٹیشنل انرجی ہی توانائی گریوٹی یعنی کشش ثقل سے منسلک ہے. یہ اڑی توانائی ہے جی اونچی بیہ کے اعتبار کا ایک آبجیکٹ کے وس یا اختیار میں ہوندی ہے. مثال طور جگہ ایک مانو کئی چھت یا متھائیں تے بیٹھو ہے تو ان کی گریویٹیشنل پوٹینشل انرجی ہیٹ بیٹھل مانو کا ودھیک ہوندی, جڑے تو بنی تے لاگو تھیندڑ کشش ثقل ساگی ہوندی. تھرمل اور ہیٹ انرجی, تھرمل یا گرم توانائی کئی سبسٹنس میں موجود مالیکیول ایٹم جی وائبریشن یعنی جنبش یا لرزش میں ٹھہندی ہے. یہ ذرا جترو تیز حرکت کندا اوتری گھنی توانائی پیدا کر سکندا اوترو گھنو گرم تھیندا. کیمیکل انرجی, کئی کیمیائی عمل دوران کیمیائی سبسٹنسز میں تھیندڑ مٹا سٹا یا بناوٹ کے کیمیائی توانائی سڈبو ہے. جڑو خاد خوراک اسی کھاؤں تھا ہاضمو تھی کیمیکل توانائی کھلین پارا استعمال تھیندڑ بین مختلف توانائی میں تبدیل تھے تھی. الیکٹریکل انرجی, یہ توانائی حرکت کندڑ الیکٹرک چارجز میں چاندی ہے. لائٹنگ الیکٹرک سیل ان جا اہم مثال ہیں. ریڈینٹ اور لائٹ انرجی, یہ توانائی الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن جو فارم یعنی شکل ہے, بجلی لہروں کی شکل میں سفر کندی ہے. یہ واحد توانائی ہے جا انسان ڈسی سکے تو. مثال طور سج ذریعے حاصل تھیندڑ توانائی. نیوکلیئر انرجی, یہ انرجی ایٹم کے نیوکلیس میں ہوندی ہے جا نیوکلیئر فیوژن دوران چھڈبی ہے یا آزاد تھیندی ہے. الاسٹک انرجی, کئی کوائلڈ اسپرنگ یا ربڑ بینڈ کے پکھیڑبو یا دبائبو ہے تو ان ربڑ یا کوائلڈ اسپرنگ میں الاسٹک انرجی ذخیرہ تھیندی ہے. میکینیکل آر موشن انرجی, یہ توانائی ایک آبجیکٹ کی بیہق حرکت سے لاگاپیل ہے. ساؤنڈ انرجی, جدیں آواز جو لہروں کئی آواز ڈیندڑ آبجیکٹ میں باہر نکلندی ہیں تدیں ساؤنڈ انرجی پیدا تھیندی ہے. توانائی جو عالمی ماپو جول ہے. لا آف کنزرویشن آف انرجی, توانائی کدیں بھی نہ تو پیدا تھیندی ہے نہ ہی وری تباہ تھیندی ہے, بلکہ ایک شکل میں بی شکل میں تبدیل تھیندی ہے. کنزرویشن انرجی بن قسمن میں ورہیل ہے. رینیوبل اینڈ نان رینیوبل انرجی, اڑی انرجی جکا پہنجو پان میں رینیو نہ تھی سکے بناوٹ تشکیل میں ہزارے سال لگائے تا ان کے نان رینیوبل انرجی سڈبو ہے. نیوکلیئر بارن, پیٹرول, گیس, کوئلو ان جا اہم مثال ہیں. توانائی جا اڑا ذریعہ جے کے فزیکل, کیمیکل بایولوجیکل طریقے تحت آسانی سے رینیو تھی سکن تو ان کے رینیوبل انرجی سڈبو ہے. مثال طور ونڈ پاور یعنی ہوا مچھاندڑ توانائی, سولر پاور یعنی سج مچھاندڑ توانائی. اساں کے کوشش کرے جتری توانائی بچائے سکجے اتری بچائیں گرجے, چھو تا توانائی جو بچا گرین ہاؤس گیسز جے نکال کے گھٹائے تو جے کو گرین ہاؤس افیکٹ جو سبب بنجے تو. توانائی جے گھٹ استعمال وارو عمل اساں جے پلانیٹ یعنی گرہ لائے صحت مند ثابت تھیندو. جگنے تواں کے لگے تو یہ ویڈیو جان مہیا کندڑ ہے تو اساں جو چینل سبسکرائب کندا گھنٹی والے بٹن کے ضرور دبائیں دا تو جیے ایندڑ ویڈیوز بابت اواں کے خبر پیجی سکے.